تھے، اللہ آپ کو سمجھنے کی توفیق دے۔ اس کلام میں میں نے بڑے بڑے حضرات کو سٹیج پہ آنکھوں میں آنسو آتے دیکھا ہے، اگر آپ دل سے سنیں گے تو آقا کی سبز گنبد کی یاد تازہ ہو جائے گی، انشاءاللہ آپ کی آنکھوں میں آ جائے گا۔ شاعر کہتا ہے، کوئی کیسے سمجھ پائے گا رتبہ سبز گنبد کا۔ جو سبحان اللہ ایسا کہے گا، میں دعا کرتا ہوں یا اللہ وہ کم از کم 2 سال لیٹ جائے مدینے، اور جو ہر شعر پہ سبحان اللہ کہے وہ اسی سال جائے۔ کوئی کیسے سمجھ پائے گا رتبہ سبز گنبد کا، کوئی کیسے سمجھ پائے گا رتبہ سبز گنبد کا، بولے کوئی کیسے سمجھ پائے گا رتبہ سبز گنبد کا، کوئی کیسے سمجھ پائے گا رتبہ سبز گنبد کا، کوئی کیسے سمجھ پائے گا رتبہ سبز گنبد کا، کہ خطبہ پڑھ رہا ہے خود، کہ خطبہ پڑھ رہا ہے خود ہی کعبہ سبز گنبد کا، کہ خطبہ پڑھ رہا ہے خود ہی کعبہ سبز گنبد کا، ہرے پتوں کو اکثر دے فکر محسوس ہوتا ہے، ہرے پتوں کو اکثر دے فکر محسوس ہوتا ہے، درختوں نے سجا رکھا، درختوں نے سجا رکھا ہے طغرا سبز گنبد کا، درختوں نے سجا رکھا ہے طغرا سبز گنبد کا، کہ خطبہ پڑھ رہا ہے خود ہی کعبہ سبز گنبد کا، کہ خطبہ پڑھ رہا ہے خود ہی کعبہ سبز گنبد کا۔ اگر اس شعر پہ آپ نے سبحان اللہ کہہ دیا تو میں یہ نعت مکمل پڑھوں گا، نہیں تو کوئی اور شروع کر لوں گا۔ سنیے گا، جو پوچھا میں نے جنت سے تیری بھی کوئی جنت ہے، پھر کہہ رہا ہوں سمجھیے گا، سمجھیے گا، وہ نہ ہو کہ آپ نہ سمجھے اور میرے دل میں کچھ دکھ آ جائے۔ جو پوچھا میں نے جنت سے تیری بھی کوئی جنت ہے، جو پوچھا میں نے جنت سے تیری بھی کوئی جنت ہے، جو پوچھا میں نے جنت سے تیری بھی کوئی جنت ہے، جو پوچھا میں نے جنت سے تیری بھی کوئی جنت ہے، تو جنت نے دیا مجھ کو، تو جنت نے دیا مجھ کو حوالہ سبز گنبد کا، آئے ہائے، تو جنت نے دیا مجھ کو۔ یہ شعر ایسا تھا، یہ شعر ایسا تھا کہ کسی کا ہاتھ نیچے نہ ہوتا، پتہ نہیں آپ کو سمجھ نہیں آیا، چلو ایک دفعہ پھر پڑھ دیتا ہوں۔ جو پوچھا میں نے جنت سے تیری بھی کوئی جنت ہے، جو پوچھا میں نے جنت سے تیری بھی کوئی جنت ہے، تو جنت نے دیا مجھ کو، تو جنت نے دیا مجھ کو حوالہ سبز گنبد کا، تو جنت نے، ہائے ہائے، تو جنت نے دیا مجھ کو حوالہ سبز گنبد کا، کہ خطبہ پڑھ رہا ہے خود۔ حاصل پور والو، مجھے تقریباً 7-8 سال ہو گئے میں نبی کی نعت پڑھ رہا ہوں، جو شعر میں پڑھنے چلا ہوں ابھی آپ کو سنانے چلا ہوں، 8 سالوں میں میں نے ایسا شعر نہیں پڑھا جو ابھی شعر آپ کو سنا رہا ہوں۔ پھر سن لیجئے گا کہ 8 سالوں میں میں نے ایسا شعر نہیں پڑھا جو ابھی آپ کو سنانے چلا ہوں۔ سنیے گا شعر، بڑی حسرت سے تکتی ہے نگاہیں آسمان اس کو،
اب تھوڑا تصور میں مدینے جائیں اور سامنے حضور کا روزہ ہو آپ کی آنکھوں میں, پھر شعر سنیے گا. بڑی حسرت سے تکتی ہے نگاہیں آسماں اس کو, بڑی حسرت سے تکتی ہے نگاہیں آسماں اس کو, بڑی حسرت سے تکتی ہے نگاہیں آسماں اس کو, بڑی حسرت سے تکتی ہے نگاہیں آسماں اس کو. زمین نے جب سے باندھا ہے, زمین نے جب سے باندھا ہے امام سبز گنبد کا. آئے ہائے ہائے. زمین نے جب سے باندھا ہے امام سبز گنبد کا. زمین تھوڑا مزہ لے کے سنے نا. زمین نے جب سے باندھا ہے, امامہ کہتے ہیں جو آپ سر پہ پگڑی باندھتے ہیں اس کو امامہ کہتے ہیں. اب دوبارہ سنیے. بڑی حسرت سے تکتی ہے نگاہیں آسماں اس کو, زمین جب سے باندھا ہے امامہ سبز گنبد کا, کہ خطبہ پڑھ رہا ہے خود ہی کعبہ سبز گنبد کا, کہ خطبہ پڑھ رہا ہے خود ہی کعبہ سبز گنبد کا.